छह जजेस ने एक खुफिया इदारे के ऊपर अपने इल्जामात लगाए हैं और कहा है कि हमारे घरों में और हमारी फैमिली के ऊपर जो है खुफिया पाकिस्तान का जो इदारा है ISI का नाम इसमें शामिल किया जा रहा है, मुख्तलिफ इंटेलिजेंस के लोगों का नाम भी शामिल किया जा रहा है। इसके ऊपर बात करेंगे खुफिया एजेंसी के जो लोग हैं वो कहाँ पे जो कैमरे हैं वो जजेस के बेडरूम तक जो है वो लेके गए हैं। और वैसे भी कुछ अरसा पहले आपको याद होगा, एक दो साल पहले जो है मरियम नवाज ने कहा था कि हमारे पास हाजिर सिटिंग ब्यूरोक्रेसी के और बड़े अहम लोगों की कुछ वीडियोस हैं। ये डाकू रानी और ये टोटे रानी जो है 420 मरियम नवाज साहबा, आपके तो गठजोड़ है ऐसी वीडियोस बनाने में। आप तो पहले ही जो है इसकी तहकीकात होनी चाहिए। अगर कोई जुडिशियल इंक्वायरी कोई करता है तो इसमें मरियम नवाज का कम से कम नाम शामिल होना चाहिए, क्योंकि ये मास्टर रानी है वीडियो स्कैंडल की और प्रोडक्शन की। और 420 टोटा फैक्ट्री जो इन्होंने रायवट में लगाया हुआ था, ये वही कड़ियां मिलती हैं। अगर कोई इसको जोड़ना चाहे तो ये इसमें मरियम नवाज के कोई ना कोई चीज जरूर निकल सकती है, क्योंकि वो पहले ही इन कामों में बड़ी मशहूर है। इसके ऊपर बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने जी बड़ी उछल कूद भी करते हुए जनाब कहा है कि जी मैं जी इसकी शफाफ कोई इंक्वायरी करूंगा। भाईजान, आपसे शफाफ इंक्वायरी की डिमांड किसने की है? वो कहता है बेगानों की शादी में अब्दुल्ला दीवाना। आप खुद ही इंक्वायरी, आपका खुद ही किसी ने कह दिया और आप शुरू हो गए काम उठा के। इस पे बात करते हैं। सियासी जमातें सिवाय शीन लीग के, मैं कह रहा हूं सिवाय शीन लीग के, नून लीग की बात कर रहा हूं, सिवाय शीन लीग के नून लीग समेत तमाम सियासी जमातें जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट को कटहरे में लाना चाहती हैं। इसके ऊपर बड़ी अहम चीजों से, अहम जराये के ऊपर बात करेंगे। ये बात भी करेंगे। PTI को जलसा करने की इजाजत मिल गई है। F9 पार्क हो सकता है या डी चौक हो सकता है या कोई और मुतबादिल पॉइंट हो सकता है। कितने के लोग आएंगे इसके ऊपर बात करते हैं। मरियम नवाज ने अपने MPA को झाड़ पिला दिया, बेइज्जत कर दिया है अपने MPS को ही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम गौहर सियाल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, 6 जजेस की वीडियोस का मामला जो है वो तूल पकड़ता जा रहा है। 6 जजेस ने इल्जाम ऐड किया है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी जो है उनके काम में मदाखलत कर रही है और कुछ एग्जीक्यूटिव जो हैं वो उनके काम में मदाखलत कर रही है। ये जो मामला है बहुत हसास हो गया है। इस खबर को आज पूरी दुनिया के प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में डिस्कस किया गया। आज पूरे पाकिस्तान का ये स्कैंडल जो था, खासकर पाकिस्तान की जुडिशरी, जो कि आपको पता ही है कि नीचे से जो अगर गिना जाए, ऊपर से तो गिनते गिनते मुझे याद नहीं रहता, हमेशा नीचे से गिने तो हम जो है वो तीसरे नंबर पे आते हैं। मतलब 2 कंट्री हमारे नीचे हैं इंसाफ देने में। तो इंसाफ का दरवाजा बंद किसने किया था और कौन लोग थे जो घुस जाते हैं लोगों के बेडरूम में, खुफिया वीडियो बनाते हैं, लोगों की इज्जतें उछालते हैं, लोगों के कपड़े उतार कर वीडियो बनाते हैं? आखिर इनका मजा कौन लेता है? ये वही स्कैंडल है जिसमें मरियम नवाज कहा करती थी कि मेरे पास जनाब कुछ ऐसी वीडियोस हैं जो मैं वक्त आने पे शेयर करूंगी। तो ये तो वीडियो बनाना, वीडियो को शेयर करवाना, वीडियो का मजे उठाना, वीडियो के एंजॉयमेंट करना, वीडियोस देखना, वीडियो बनवाना, वीडियो के प्रोडक्शन करवाना, और ये सारा काम मरियम नवाज घटिया जो है, बदकिस्म से फार्म 47 की जो पैदावार है नजायज, वो अब बन गई है। तो लेकिन ये चंद महीनों की मैं कह सकता हूँ, दिनों मेरे मुंह से निकल गया, दिनों में अल्लाह इनकी उम्र दराज करे, शायद दिनों में ही हो, और लगता तो नहीं है। 12 नाजरीन, ये मरियम नवाज की इसमें इन्वेस्टिगेशन लाजमी होनी चाहिए कि वीडियो स्कैंडल में, खासकर जहां भी कोई वीडियो स्कैंडल होता है, मरियम नवाज का वीडियो जो फैक्ट्री है ना, वो इसमें लाजमन शमूमल अमूमन इनके गठजोड़ पाए जाते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने जी जजेस के खिलाफ जो है इंक्वायरी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जुडिशरी के खिलाफ एक हमला है। भैया, आपको किसने कहा है? वो आपको वजीर आजम किसने बनाया था? वो जिन्होंने बनाया उन्होंने अपने खिलाफ इंक्वायरी करनी है। आपकी जुडिशियल इंक्वायरी, जो आपकी इंक्वायरी, जो पार्लियामेंट की इंक्वायरी करेगा, उसके ऊपर ट्रस्ट क्या है? क्या जज सुप्रीम कोर्ट या पाकिस्तानी कौम मानती है? आप जिनके कंधों के ऊपर बैठ के आ रहे हैं, आप उनको प्रोटेक्शन करेंगे या पाकिस्तान की जुडिशरी कानून और आइन और इंसाफ को प्रोटेक्शन करेंगे? हो ही नहीं सकता कि आपके सर में 100 जूता भी मारें और एक प्याज भी खिलाएं और आप फिर भी इंसाफ जो है जजेस को दें। हो भी नहीं सकता। ये लिखी पड़ी बात में समझ ही नहीं आती कि आपको कहा किसने है। वो कहते हैं ना कि बिगानों की शादी में अब्दुल्ला दीवाने वाली बात है कि आपका इस्तेहकाक ही नहीं बनता। ये तो सुप्रीम कोर्ट अगर इसके ऊपर आजाद जुडिशियल इंक्वायरी करवाना चाहती है तो ये करते हैं। जैसे इल्जाम लगाया कि उनके घरों के अंदर कैमरे पकड़े गए, उनके बेडरूम के अंदर कैमरे पकड़े गए हैं, इवन के उनके अदालत के अंदर भी वो
کہہ رہے ہیں کہ الزام لگا رہے ہیں کہ خفیہ ایجنسی جو ہے وہ کیمرے لگا کے مفت ڈبنگ کرتی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر بڑی ریٹنگ حاصل کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ یہ وہی ٹرینڈ ہے, یہ وہی آرٹیکل ہے جو بنی گالہ میں عمران خان کے خلاف کچھ عرصہ پہلے جو ہے 2-3 سال پہلے جو ہے کچھ لوگ پکڑے گئے تھے, جو ویڈیو ڈیوائسز پکڑی گئی تھی, وہاں پہ ملازمین کو خریدا گیا تھا ایک خفیہ ایجنسی کے لوگوں کے ذریعے, اور عمران خان کی وہ نقل و حمل چیک کر رہے تھے کہ عمران خان کیا کرتے ہیں, کیسے اٹھتے ہیں, کیسے سوتے ہیں. تو اس کے پیچھے بھی اگر جوڈیشل انکوائری کوئی بھی کر لے, میں لکھ کے دے رہا ہوں کہ مریم نواز کی یہ کڑیاں ملیں گی آپ کو, جہاں سے مرضی چیک کروا لیں. بہرحال یہ ساری صورتحال ہے جی. ججز نے کے خلاف جو ہے, میں اب کیا اس کے اوپر کہوں کہ اب ججز خود انصاف مانگ رہے ہیں, تو عوام کو کہاں انصاف ملے گا؟ یہ ججز اپنی کہانی جو ہے بتا رہے ہیں, وہ خود انصاف کے متلاشی ہیں, اور عدالت کیا اس میں عوام کو انصاف کہاں سے ملے گا؟ یہ کچھ عرصہ پہلے جو ہے یہ کہانی تو شروع ہو چکی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے چیف جسٹس عامر فاروق کو ریکویسٹ کی کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. بہرحال وہ کہتے ہیں نا کہ ڈیٹ ہو جاؤ, تو یا پھر بس سمجھ گئے جو لفظ میں کہنا چاہ رہا, وہ بس ٹھیک ہے, بس جی ٹھیک ہے, بس جی ٹھیک ہے, وہ کرتے رہے. اور آخر کار یہ معاملہ جو ان کی نوٹس میں آتا گیا, اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوا. وہ آپ کی صورتحال ہے. پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر بھی اپنی جو ہے پوائنٹ اسکوائرنگ کر رہی ہے اور کریڈٹ لائن بنا رہی ہے کہ دیکھیں جی, ہم کہہ رہے تھے کہ ہمارے خلاف جو ہے فیصلے جو ہیں وہ ایسے ایسے کسی کے کہنے کے اوپر ایسے سیاسی دباؤ اور پلس اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ, اور یہ ججز کی یہ وہ. بہرحال وہ کسی حد تک وہ سچے نظر آ رہے ہیں اس بات پہ. پی ٹی آئی کو جناب, ہاں دوسری بات کر رہا تھا, سیاسی جماعتیں جو ہیں, بڑا اہم پوائنٹ ہے یہ. ناظرین اس وقت سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سوائے شین لیگ کے, نون لیگ بھی شامل ہے اس میں, کیونکہ شین لیگ اب الگ ہوتے ہوئے دکھائی دے گی. نون لیگ سمیت پی ٹی آئی, جماعت اسلامی, مولانا فضل الرحمان, اے این پی, جے یو آئی, جی ڈی اے اور ٹی ایل پی سمیت جماعتیں جو ہے انہوں نے اپنا ایک پلان سیٹ کر لیا, اور پلان یہ سیٹ کیا ہے کہ جو خفیہ ایجنسی کے لوگ ہیں, جو سیاست میں مداخلت کی جاتی ہے, ان کو اب کٹہرے میں لانا ہے. یہ ایک پورا ڈیزائن تیار ہو چکا ہے. اس حوالے سے نواز شریف بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب بہت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. باقی دیگر سیاسی جماعتیں, اسفند یار ولی ہوں یا پھر دوسرے جو اس وقت صدارت کی امیدوار کے طور پہ بنے تھے, مجھے ان کا نام بھول گیا, بہرحال وہ جو ہے اچکزئی صاحب, محمود اچکزئی صاحب ہوں, باقی دیگر جو جماعتیں ہیں وہ اس بات کو بالکل لکھی پڑی نپی تلی بات کر رہے ہیں کہ اب جو کچھ ہونا تھا ہو گیا. اب یہ موقع ہے کہ ایک بندے نے اگر سٹینڈ لے لیا ہے, وہ 2 سال سے جیل میں بیٹھا اور اس نے کہا ہے کہ جو کرنا ہے کر لو بھائی جان, میں بیٹھا ہوں, آپ نے پاکستان کے اندر لا قانونیت بے آئین جو ہے ریاست بنا کے رکھنا ہے تو کرتے رہیں, لیکن میں نہیں مانوں گا. اب نواز شریف کا بیانیہ بھی آپ کے ساتھ کچھ عرصہ پہلے نظر آئے گا. میری ایک پچھلے دنوں میں ایک نون لیگ کی اہم ذرائع کے ساتھ افطاری پہ ملاقات ہوئی, اور ان کا بڑا صاف مجھے لفظوں میں کہا کہ نواز شریف جو ہے بیانیہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ سٹینڈ کرتا ہوا آنے والے کچھ دنوں میں کرے گا. تو وہ بات آج ثابت ہو گیا اور کچھ لوگ بولنا شروع ہو چکے ہیں. بہرحال شین لیگ جو ہے وہ چاٹو لیگ ہے, وہ اس وقت گری ہوئی ہے, وہ پڑی ہوئی ہے, وہ انہوں نے چاٹنے ہیں. میں دوسرے لفظوں میں چاٹنا کوئی اور نہ سمجھے, بوٹ چاٹنے کی بات کر رہا ہوں. بہرحال یہ شین لیگ جو ہے وہ الگ ہے نون لیگ سے, یہ اب کنفرم ہو چکا ہے. شہباز شریف کا کام یہ ہے, چمک جب تک آتی نہیں ہے رگڑا دیتے رہنا چاہیے آپ کو. آگے چلتے ہیں جی. پاکستان تحریک انصاف کو اجازت مل گئی ہے, یہ جو ہے مولانا فضل الرحمان کی بھی جو ہے انہوں نے بھی جلسے کے اعلانات کر دیے ہیں, اور وقتاً فوقتاً یہ گیپس جو ہیں, اور انہوں نے کھل کے کہا ہے کہ میں باقی دیگر جماعتوں کو بھی اپنے ساتھ کا اس میں دعوت شمولیت اختیار کروانے کی دعوت دیتا ہوں. اور ان کا کہنے کا مقصد یہ بھی ہے کہ جناب جس طرح میں پیچھے پی ڈی ایم کا سربراہ بنا تھا, اس مرتبہ میں ایک اور پی ڈی ایم بناؤں, میں اس کا سربراہ بنوں. جی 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 سمجھ گئے ہیں. تو بہرحال اب سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ روڈ پہ آئیں گی, روڈ ماسٹر جماعتیں روڈ پہ آئیں گی. پاکستان تحریک انصاف ٹریک ریکارڈ ہے کہ روڈ کی ماسٹر جماعت کی نہیں جاتی ہے, بہت اسٹریٹ پاور رکھتی ہے, بہت بڑا کراؤڈ لے کے آتی ہے. جماعت اسلامی ہو وہ بہت اسٹرانگ قسم کا جو کراچی میں اپنی جو ہے وہ رکھتے ہیں. اسی والے سے ٹی ایل پی پنجاب لاہور کو بند کر سکتی ہے,
اور مریم کے ناک کی جو ہے وہ سانس بھی بند کر سکتی ہے، وہ تو اتنے بہت زیادہ تکڑے ہیں روڈ کے لیے۔ اس کے پاس جماعت اسلامی ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، اے این پی ہو، یہ ساری روڈ کی ماسٹر جماعتیں ہیں، اور یہ آنے والے کچھ مہینوں کے اندر آپ کو اسلام آباد کی سڑکوں پہ اکٹھے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورت حال ہونی جا رہی ہے۔ شہباز شریف کی حکومت چند دنوں کی مہمان، چند مہینوں کی مہمان، چند دنوں میں سے اللہ مبارک کرے مجھے نکل جاتا ہے خیر یہ ساری صورت حال بنتی جا رہی ہے، اور پاکستان کی سیاست میں اب ایک امید جاگ گئی ہے، باحیثیت جرنلسٹ میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی سیاست اور پاکستان کے اندر قانون آئین کی کچھ ایک امید اب جاگے، جو کہ عمران خان نے دیا جلا کے رکھا تھا، اب اس کی روشنی آہستہ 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 اس اندھیری رات کو، اس ظلم کی رات کو جو ہے وہ ختم کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور دشمن بھی اب عمران خان کے بیان کے ساتھ سٹینڈ کرنے لگے ہیں، مولانا فضل الرحمان ہو، جماعت اسلامی ہو، ٹی ایل پی ہو، ایون کہ نواز شریف کے ذرائع نے جو مجھے خبر دی وہ میں ابھی آپ کو کوٹ کیا ہے کہ شینری الگ ہو چکی ہے، ان کا کام ہے چاٹنا، وہ چاٹتے رہیں گے۔ بارہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اور آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کہ وہ خوشیاں تقسیم کر سکیں۔ پاکستان زندہ باد۔